बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मेरा नाम वसीम अहमद है। इस प्रोग्राम में जैसा कि आप जानते हैं कि हमारे साथ हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 6 फरवरी साल 2021 और आज हफ्ते का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर बेशुमार दरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो आज ये स्पेशल एपिसोड जो कि आपके फीडबैक पर मुश्तमिल होगी। आपके भेजे गए सवालात के जवाब हम इस प्रोग्राम में दादाजी से हासिल करेंगे। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं और दादाजी को शरीक गुफ्तगू करते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? अल्लाह का बड़ा करम है, उसकी बड़ी इनायत नवाज़िशें कि हम आपकी खिदमत में। बेशक। आप फेसबुक की क्या नई नई ऑप्शंस खोल के चेक करते रहते हैं? कुछ नहीं, एवं क्लिक हो जाता तो कोई नवी ऑप्शन खोल जाती है। मेरी तो जरूरत ही नहीं है, वो बाद च गुआच जाता है तो फिर मैंने रीस्टार्ट करना पैंदा। अब आपको अभी तक ये नहीं पता चला कि ट्विटर से ब्लॉक किए हुए बंदे को अनब्लॉक कैसे करते हैं? आहो कई बंदे ब्लॉक हो गए ने तो वो हुण कहंदे ने सानू अनब्लॉक करो, तो मैंने नहीं पता लगता कि किवें अनब्लॉक करना। जी मैसेज इजाजत है? बिल्कुल जी। पहला मैसेज ज़बान हैदर का। चैम्बर ऑफ कॉमर्स एंड इंडस्ट्री गवर्नमेंट का इदारा है या प्राइवेट? प्राइवेट जी। जिस तरह जिमखाना क्लब प्राइवेट अदारा है, पंजाब क्लब प्राइवेट अदारा है, इसी तरह ये भी प्राइवेट एसोसिएशन है लोगों की, अदारा है, एसोसिएशन है लोगों की, ठीक है। और उस एसोसिएशन के तहत जो है ये क्लब है, आप इसे जर्नलिस्ट, आप इसे बिजनेसमैनों का एक क्लब समझ सकते हैं। जी बिल्कुल ठीक है। अच्छा जी, नेक्स्ट मैसेज मेरे पास खुर्शीद आलम का है। दादाजी इन्होंने ना एक स्क्रीनशॉट शेयर किया है ओंटारियो कनाडा। कनाडा और पाकिस्तान के बिजली के प्राइसेस जो हैं, बिजली की कीमतों का तकाबली जायजा। आशियाने की बात करते हो, अपने हालात खराब हैं। दिल जलाने की बात करते हो, हमको अपनी खबर नहीं यारो, तुम समाने की बात करते, क्यों दिल जलाने वाली बातें करते हो यार? ओंटारियो कनाडा ले हो, अल्लाह तुहानू पूछे। अच्छा मुझे एक बात बताएं जी, आपको पता है कि ट्विटर पे तो ज़्यादातर लोगों तक हमारा ये प्रोग्राम पहुंच ही रहा है या पहुंच गया है, मैंने ट्वीट कर करके पहुंचाया है जी। असल में हमारे जो लिसनर बैठे हुए हैं वो बैठे हुए हैं फेसबुक के ऊपर। तो फेसबुक के ऊपर प्रोग्राम शेयर करने में आपको क्या अमर माने हैं? सुस्ती सिर्फ, और कोई मसला नहीं है। आपको कान पकड़ा के ना अब्बा जी कहते होंगे कि दोवां कन्ना च एक रखी जाए ना। कर देता हूँ आपको दोनों कानों के दरमियान, दोनों कानों के दरमियान, अच्छा ये होता है, खुत्ती होती है जी। दोनों कानों के दरमियान एक जड़ी जाए ना तो फिर आपको नहीं भूलेगा, ठीक है। तो भाईन कर दे फेसबुक पे हमारे, आप भी जी अब ये करें तो इसको ज़रा शेयर कर दीजिएगा। बहुत सारे हमारे लिसनर जो हैं उनको पता ही नहीं है, वो 2013, 14, 15 के नशे में बैठे हुए हैं जब हम ऑन एयर हुआ करते थे कि दादा पोता शो हुआ करता था। उनको उन तक मैसेज पहुंच जाए, आप वो खुद ही जाएंगे। इनकी जब ट्वीट आए तो उसको एक दफ़ा शेयर फरमा दीजिएगा, और बल्कि रेगुलरली फरमा दिया कर। चलें जी। आमिर मुस्तफ़ा कहते हैं दादाजी आप लोगों को तालीम और महारत हासिल करने का तो कहते हैं, लेकिन साथ साथ आप हुकूमत को ये क्यों नहीं कहते कि वोकेशनल इदारों में, टेक्निकल इदारों में जो मशीनरी उन्होंने तजर्बों के लिए रखी हुई है वो दुनिया के अजायब घरों में पड़ी हुई है। हाँ ये भी है, लेकिन आपको उस टेक्नोलॉजी, जब दुनिया उस मुकाबले में बहुत आगे निकल गई है तो आप नई टेक्नोलॉजीज की तरफ चले हैं जिनके इनके पास हालात पूरे हैं, ठीक है ना। हाँ हॉस्पिटैलिटी सेक्टर के तो इनके हालात पूरे हैं ना जी। भांडे टिंडे ही चाहिए होंगे, भांडा चाहिए, चूल्हा चाहिए, बस वो हालात पूरे, तो आप उस तरफ क्यों नहीं चले जाते? ठीक है ना। हाँ तो ठीक है जी। नेक्स्ट मैसेज दादाजी मेरे पास मौजूद है। मोहम्मद वासिफ का कहते हैं ये फरमाइए कि फाइनेंशियल इंजीनियरिंग एंड रिस्क मैनेजमेंट में मास्टर डिग्री करके कोई स्कोप है इसका? डिसिप्लिन के हवाले से स्कॉलरशिप भी पूछ रहे हैं। कहते हैं कि इसमें जो है ना एनालिस्ट कहलाता, फाइनेंशियल एनालिस्ट कहलाता है बंदा। हाँ बिल्कुल ठीक है। तो पाकिस्तान में तो नहीं है, या अगर पाकिस्तान में है तो कराची में होगा, लाहौर में नहीं है, नंबर 1। अब कंट्री में कोई नहीं है, ठीक हो गया। और ज़्यादा इम्कान है कि पाकिस्तान से बाहर ही जाना पड़े आपको, नंबर 1। नंबर 2, IBA में एक स्पेशलिटी आती है आखिर चौथे के साल में, उसमें ये सब्जेक्ट्स ऑफर होते हैं। अगर आप इसके अंदर डिग्री करना चाह रहे हैं तो उसके लिए शायद आपको पाकिस्तान से बाहर झांकना पड़े। नंबर 2 हो गया। नंबर 3 हो गया, चूंकि मालियाती सेक्टर का जो इस वक्त मरकज़ है वो बरतानिया से, लंदन से अमेरिका शिफ्ट हो चुका है, तो अमेरिका की किसी छोटी मोटी यूनिवर्सिटी से भी ये डिग्री हो जाए या किसी कॉलेज से हो जाए तो वो ज़्यादा मुनासिब होगी बजाय इसके कि आप चाइना में धक्के खाएं, क्योंकि चाइना भी तो उसी तरह का खोशा चीन है ना उनका जिस तरह के हम हैं। ये है।
جی چلیں. خالد ستی کا میسج ہے، کہتے ہیں کہ حالات ایسے ہیں، فائنینشیل حالات، اکانومی کے حالات، مزاج سخت ہوتا جا رہا ہے. کہتے ہیں اب تو پوتا جی کا مزاج بھی سخت ہوتا چلا جا رہا ساڑھا مزاج سخت ہونا جا رہا ہے. جی نہیں یار، اسی تو شغل جہا لائی دا ہاسا کھیڈ جہا پان کی کوشش کری تھی، وہ بھی آپ کو گراں گزرتی ہے تو پھر دیکھ لے. ہاں ظاہر ہے، ہم جب لوگوں کی مزریز دیکھتے ہیں، لوگوں کی قسم پرسی دیکھتے ہیں اور کچھ بھی نہیں کر پاتے تو پھر مزاج میں تلخی تو آ ہی جاتی ہے نا، اور اپنی حالت سنبھالنے کے لیے بھی کچھ بھی نہیں ہو پاتا ہم سے. ٹھیک ہے نا. اب دیکھیں نا، اس نے ایک پوسٹ کرنی ہے فیس بک کے اوپر، نہیں کرتا، اور آپ نے اسے شیئر کرنا ہے، آپ بھی نہیں کرتے، تو پھر یہ تو ہوگا، یہ تو ہوگا. جی. شہیر دورانی کا میسج ہے، کہتے ہیں دادا جی یہ فرمائیے کہ ہمارے ملک کے ادارے جو ہیں، انسٹیٹیوشنز اتنے کمزور کیوں ہیں؟ مثال کے طور پہ KLJ-7A ریڈار ڈیولپ کیا ایسا ایسا نینجنگ ریسرچ انسٹیٹیوٹ آف الیکٹرانکس نے، جو کہ JF-17 تھنڈر کے لیے بنایا گیا تھا. یہ ہمارے ہاں کیوں نہیں ہو سکتا؟ یار بات یہ ہے کہ ہمارے ہاں بھی پہلے ایک پروجیکٹ ہم نے شروع کیا زراف ریڈار کا. ٹھیک ہے. عیسیٰ ریڈار جو ہے یہ ہے اٹلی کا. پہلے سب سے پہلے اٹلی نے ٹیکنالوجی بنائی تھی، اب ہر کوئی بنا لیتا ہے، اب ہر کسی نے اپنی ڈیولپ کر لی ہے، چائنا بھی اپنا کر رہا ہے. اٹلی کے ساتھ ہمارا باقاعدہ ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کا اور انڈر لائسنسنگ یہ بنانے کا معاہدہ موجود ہے. اور اگر آپ کو میں کہوں کہ پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس کامرا کے اندر ہم یہ بنا رہے ہیں تو اس کو غلط نہ سمجھا جائے. اور یہ جو بلاک 3 کے اندر ہم جو عیسیٰ ریڈار لگائیں گے، یہ ہمارے PSC کا بنا ہوا ہوگا. ٹھیک ہے. ان دی مین وائل انہوں نے بھی اپنا جو ہے وہ ڈیولپ کر لیا، چائنیز نے بھی ڈیولپ کر لیا، چائنیز نے اپنا بنایا، ہم نے اٹلی کے ساتھ معاہدہ کیا ہے، اور ہم نے یہ ریڈار میرا خیال ہے اٹلی سے ہم نے اور بھی ریڈار لیے ہیں انڈر دا سیم ٹرانسفر آف ٹیکنالوجی کے تحت، اور وہ ہم نے لگائے تھے میراجز کے اندر. ٹھیک ہے. اور ہم یہ تمام تجربات جو ہیں یہ کراکرم سے شروع کیے تھے ہم نے. ٹھیک ہے. اچھا جی. کراکرم ایک طیارہ ہم نے چائنا سے بنوایا تھا اپنی ٹریننگ کی ضروریات کے لیے، لیکن بعض جو غریب ممالک ہیں نا شودے، انہوں نے اس کے اوپر بندوقیں لگا لی اور راکٹ شکٹ ٹانگ لیے، اور انہوں نے اس کو گراؤنڈ اٹیک کا طیارہ بھی بنا لیا. لیکن ہم نے بیسیکلی اپنے بچوں کو ٹریننگ دینے کے لیے کراکرم بنوایا تھا. ٹھیک ہے. تو اس کے بعد پھر کراکرم کی پوری ٹیکنالوجی ہم نے چائنا سے لے لی تھی پاکستان ایروناٹیکل کمپلیکس میں. یہ کراکرم ہم پورا ریبلڈ بھی کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اگر کوئی ملک خریدنے آ جائے جس کو چائنا سپلائی نہ کر سکتا ہو تو وہ ہمیں کہتا ہے کہ تم بیچ لو، تو وہ ہم اس کو بیچ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. تو کام تو بڑے ہوتے ہیں جی، اور ہو رہے ہیں. ہاں. اب عزم 5 کا جو پروجیکٹ ہے اس کے تحت ہم نے وہ جو ہے پاکستان کامرا کو ایک وہاں پہ ہم نے ایروناٹیکل سٹی بنانا ہے جس کے اندر ہیومن ریسورس ڈیولپ کیا جائے گا اس حوالے سے. اور وہاں کے جو گریجویٹس ہوں گے وہ نہ صرف کہ پاکستان کی ضروریات پوری کریں گے بلکہ پوری دنیا کے بھی، اور مسلم ورلڈ کی خاص طور پہ بھی، اور دوسری ریجن کے اندر جو ممالک ہیں ان کی بھی ضروریات پوری کریں گے. بک رہے ہیں اچھی تعداد میں ہمارے JF-17، ہم بیچ رہے ہیں، کوئی پیسے پوسے نہیں، وہ ہم پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں، وہ کوئی نہ کوئی اس میں دیکھیں نا. ابھی ہمارا خیال تھا کہ آذربائیجان خرید لے گا، آذربائیجان راضی بھی ہو گیا ہے. تو اس کے بعد اس میں انجن لگا ہوا ہے، اب رشیا کا بنا ہوا ہے، رشیا آذربائیجان کا مخالف ہے. انہوں نے کہا نہیں پہن میری چیز تو نہیں تسی وہی ساتھ. ہاں. تو پھر ہم ہٹ گئے. اب ہمیں انتظار ہے کہ چائنا کا اپنا جیٹ کا جو ہے نا، اللہ آپ کا بھلا کرے، انجن وہ تیار کر رہا ہے چائنا. ٹھیک ہے. جو اس نے اپنے جہازوں میں استعمال کرنا ہے. ہمارا خیال یہ ہے کہ ہم کچھ دنوں میں چائنا کا یہ جو روس کا یہ جو انجن ہے اس کو چائنا کے انجن سے ریپلیس کر دیں. ٹھیک ہے. لیکن ہم تو کہتے ہیں قسمت بدل جائے گی، تقدیر بدل جائے گی. وہ سب پروپیگنڈا، فضولیات، واہیات اور حقیقت ٹی وی ہوتا ہے، اور 5ویں پشت کا پروپیگنڈا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. مگر اتنا رو پٹ کے رولا ڈال کے ہم نے ایک JF تھنڈر $28 ملین کا بیچنا ہے. ٹھیک ہے. اور اگر میں آپ کو یہ کہوں کہ کوٹ لاکھپت لاہور میں واقع ایک ٹیکسٹائل مل کی جو ایکسپورٹس ہیں سال کی وہ $128 ملین ہیں، تو آپ نے حیران نہیں ہونا.
اور اس بیچارے کا نام ہی کوئی نہیں ہے, مولوی صاحب لمبی داڑھی رکھ کے لگے ہوئے, وہ ملک کے لیے اتنا زر مبادلہ کمائے جا رہے ہیں, اور یہاں پہ ہر ویلاگ میں قیمتی زر مبادلہ کی بچت ہو رہی ہے, ٹھیک ہے, اور زر مبادلہ کمایا جا رہا ہے. تے مر کے 3 JF تھنڈر گئے نے ہوں تک نائجیریا کے پاس, ٹھیک ہے جی, تے $28 ملین تے $28 ملین چوتھی $100 ملین کر لو. تو وہ مولوی صاحب نے 500 مشیناں نے نال نا $128 ملین کما دیتا جی 6 مہینے دے وچ, کر لو گل. اور ٹیکسٹائل سیکٹر کے متعلق ایک بندہ کہتے ہیں یار ساروں نے کپڑا ہی بنانا ہے, ڈسکریج کر رہا ہے ٹیکسٹائل سیکٹر. ہاں, کون ہے بندہ بلا کیڑا ہے جو کہتا تھا معیشت کی حالت بہت بری نہیں ہے تو بہت اچھی بھی نہیں ہے, وہ بیسیکلی پڑھا دیا جاتا ہے نا, تو اسی پہ چل پڑتا ہے, اسی پہ چل پڑتا. جی نیکسٹ میسج اویس کا کہتے ہیں دادا جی یہ فرمائیے بزنس کاسٹ آف لیونگ اور ڈوئنگ آف بزنس پر کیا امپیکٹ آئے گا اگر ڈالر کی قیمت ایک مرتبہ پھر بڑھی تو؟ وہی طوفان مچے گا جو اب مچا ہوا ہے, بلکہ طوفان بدتمیزی کہنا چاہیے, ٹھیک ہے, وہی طوفان مچا ہوا ہے. اور جب اس طرح کی نااہل اور بددیانت حکومت مسلط ہو تو وہ تو کسی مینوفیکچرر کو یہ بھی نہیں پوچھ سکتی کہ بھائی یہ جو پرائس میں تو انکریز کر رہا ہے اس کی مجھے ذرا جسٹیفیکیشن تو بتا. نہیں پوچھتے, اور نہ پوچھنے کے پیسے لیتے ہیں, ٹھیک ہے. دوائی والوں نے اگر 400% اضافہ کیا ہے تو ان سے پوچھا جب بھائی جان کی اگ لگ گئی ہے تمہوں 400% انکریمنٹ کیوں لین دے؟ تو اگر آپ نے یہ کہنا ہو کہ یار ہمیں جو ہے, میں جگہ کا نام بھی بتا سکتا ہوں لیکن نہیں بتاؤں گا پھر میں مارتے بڑا نے, تو ہمیں فلاں جگہ پہ یہ چیزیں ڈلیور کر دو یا اتنی رقم ڈلیور کر دو, پاکستان سے باہر لیتے ہیں ویسے بائی دن, تو اس کے بعد تم بتاؤ کتنی قیمت بڑھانی ہے, تو پھر وہ مسائل, ٹھیک ہے. تو ایک تو ڈیویلیوشن کرتے ہیں, دوسرا جب انڈسٹری اس ڈیویلیوشن کو ابزارو کر رہی ہوتی ہے تو اسے کہتے ہیں کہ تم قیمت بڑھاتے کیوں نہیں ہو, ہمیں پیسے دو اور قیمتیں بڑھاؤ, تو ان سے پیسے لے کے تو پھر قیمتیں بڑھواتے ہیں. تو یہ 15-20 گنا امپیکٹ آ جاتا ہے, ٹھیک ہے نا جی. بھائی بات یہ ہے کہ اگر $100 والا ڈالر جو ہے وہ 160 کا ہوا ہے تو 60% قیمت بڑھی, جی ٹھیک ہے. تو 145 والا گھی جو ہے وہ 315 کا ہو گیا, 40 والا آٹا 85 روپے پہ چلا گیا. یہ کون سی لاجک ہے, یہ کیا سائنس ہے؟ تو یہ لاجک جو ہے یہ جسٹیفائڈ نہیں ہے. مطلب 40 والا آٹا 60 کا ہو جاتا کسی کو اعتراض نہیں ہونا تھا, اتنا آہو بکا نہیں مچنی تھی, یا میرے ورگوں نے اتنا زیادہ تنقید نہیں کرنی, وہ 80 پہ بھی نہیں رکا, ٹھیک ہے نا. میں تو ویسے آٹا کھانا ہی منع ہو گیا. جی آگے چلو. شاہد خان کہتے ہیں دادا جی ترکی میں پراپرٹی خرید کر وہاں شفٹ ہو جانا کیسا آپشن ہے؟ اس کو ایک نا نشان منزل سمجھا جائے, منزل نہ سمجھا جائے. ویسے آج کل یار وہاں پہ بڑے آپشنز ہیں, خاص طور پہ جو پروونشل نامینیشن کے تحت ہمارے ایک لسنر ہیں وہاں پہ, وہ ہمیں اس طرح کی باتیں بتاتے رہتے ہیں, اللہ ان کو خوش رکھے. وہ ٹریولنگ کے دوران دادا پوتا شو سنتے ہیں تو جو کوئی پوائنٹ ہوتا ہے وہ ہمیں بتا دیتے ہیں. اس وقت جو پروونشل نامینیشن کے تحت بہت تیزی سے لوگ لینڈ کر رہے ہیں, اور وہ جو پارٹی جس نے ہمیں بتایا اس کو اس کا دکھ ہے کہ سارے انڈیا سے آ رہے ہیں, کوئی پاکستانی نہیں آ رہا. یہ کینیڈا کی بات کر رہے ہیں, کینیڈا کی بات کر رہے ہیں. وہ کہتے ہیں وہاں پہ بعض صوبوں میں, وہاں پہ وفاق کا بھی ایک امیگریشن کا پروگرام ہے, صوبوں کا بھی ہے, بعض شہروں کا بھی امیگریشن پروگرام. وہ پہلے اس سکل کے حامد افراد کا مقامی طور پہ اشتہار دیتے ہیں, اور اگر ان کو اس کے مقابلے میں کوئی درخواست نہیں آتی تو اس کے بعد اس کو وہ ان کی جو وفاق کی لسٹ ہے اس میں ڈال دیتے ہیں. تو وہ جو صوبائی نامینیشن ہے وہ آج کل بہت آسان ہوئی ہے, اور وہ اپنی اکانومی کو بھی تھوڑا سا سپورٹ دینا چاہ رہے ہیں. تو وہ کہہ رہے ہیں 4 پیسے جس کے پاس ہوں وہ اس کو انوائٹ کر لیتے ہیں. ترکی کا پروپیگنڈا زیادہ ہو گیا. ویسے وہ کہہ رہے تھے کہ کینیڈا بھی کوئی اتنے کے پیسوں میں ہو جاتا ہے, تو اس کو ایک چیک مار لیا. جب اپنے ڈاکٹر ابرار صاحب ہیں آن لائن ہوتے ہیں, ہمارے ریفرنس سے ان سے رابطہ کر لیجئے گا. وہ PhD ہیں امیگریشن کے اندر اور کینیڈا میں مقیم ہوتے ہیں, ٹھیک جی. پہلے وہ پاکستان میں رہ کے کینیڈین امیگریشن کرنے لگے نا, تو میں نے کہا آپ کو سب سے پہلے اعتراض بھلا کیا ہونا ہے کہ ماما جی ایڈا تو PhD ہے تو پہلے آپ کارنا اپنی. تو اب وہ کینیڈا چلے گئے, وہاں پہ ایک یہودن خاتون ان کی پارٹنر ہے, اور وہ جناب اس وقت امیگریشن کے اوپر کنسلٹنسی فراہم کرتے ہیں. بڑے مہنگے کنسلٹنٹ نے, مشورہ مفت کر لینا میرا نام لے کے, ٹھیک ہے. جب وارہ کھانا ہوئے تو انہوں نے کنسلٹنسی لے لینا,
ਨਹੀਂ ਵਾਰਾ ਖਾਂਦਾ ਹੈ, ਤੇ ਮੈਂ ਕੋਈ ਜ਼ੋਰ ਨਹੀਂ ਪਾ ਰਿਹਾ। ਮੈਂ तो कह रहा कि सारा बंदा कॉम्पिटेंट है तो पैसे पूरे पड़ेगा ना थोड़े जी। और अगर आपका केस नहीं बनता ना, तो बंदा पहले दिन आपको कह देगा भैन थोड़ा नहीं होना चाहिए, वो आपको धोखा नहीं देगा। इस बात की मैं आपको गारंटी दे रहा हूं। महंगी पार्टी, ठीक है, छेती की थोड़ा केस नहीं फड़न लगी। 110% तो यकीन होगा ना कि आपकी केस हो जाना है, तो फिर केस पकड़ेगा आपका। उसका केस पकड़ लेने का मतलब ही ये होगा कि आप गुजर गए। जी, आगे बढ़ूं। डॉक्टर इबरार, वड्डे भाई, छोटे भाई नहीं आप जी। शहीद दुरानी हाँ फिर जी। इस तरह के मैसेजेस करते हैं, कहते हैं ब्रॉडशीट की तरह के जो वाकयात होते हैं इनका अल्टीमेट बेनिफिशियरी कौन होता है? यार ऐसे ही खाम खा, आपको भी पता कोई है, भी हो, आपको क्या है नहीं आपको भी पता है, मुझे भी पता है। उन डॉक्यूमेंट के अंदर लिखा भी हुआ है फरूक आदम और फरूक एडम है वैसे बाय द वे, और फरूक एडम किसका बच्चा था और फरूक एडम की औलाद आगे ए भी पंगेबाजियां लेनियां। इसीलिए मैं प्रॉपर्टी के प्रोग्राम शुरू नहीं करता। प्रॉपर्टी के सवालों जवाब भला क्यों गुलशन रावी दे विच एक कनाल दा प्लाट किन्ने का होएगा? ये प्रॉपर्टी डीलर से किया जाने वाला सवाल है। हम जाके वहां पे किसी को फोन करेंगे, भाई की चल रहा दे, जो कहेगा जी इत्थों तो लैके इत्थों तक चल रहा, ठीक है, तो एथिक बेचना चाहिए, तो एथिक खरीदना चाहिए, ठीक है। पूरी डिटेल लेके हम अगले दिन प्रोग्राम में बुलाएंगे या उनको वैसे बताएंगे पोस्ट के नीचे लिख के, अच्छा ठीक है भाईजान क्यों पूछा था, वो पड़ा हुआ था, मैं कहा जरा मोल लगा लिए। मोल प्रॉपर्टी डीलर से लगवाएं, हमसे तो ना लगवाएं। मुझे इस वजह से बहुत ही चिड़ चढ़ती है, इसलिए मैंने प्रॉपर्टी के सवाल ही बैन कर दिए कि करना ही नहीं ऐसी यार, लोगों ने चीज़ा लेने का बहाना लगा है। ऐसा ही है। नेक्स्ट मैसेज इकराम भट्ट का है। सलाम दुआ के बाद कहते हैं, दादाजी बहुत से लोग अपने आप को अनबाइस्ड क्लेम करते हैं, सहाफत में बात कर रहे हैं, क्या कोई पैमाना है कि बाइस्ड और अनबाइस्ड के दरमियान इंसान फर्क कर सके? नहीं, अनबाइस्ड नहीं होता ही नहीं, दुनिया में कहीं पे भी नहीं होता। आप बाइस्ड होते हैं अपने मुल्क की तरफ, अपने नजरियात की तरफ, ठीक है, और उसी को लेके चलते हैं। जो कहता है अनबाइस्ड हूं मैं, वो झूठ पे बोलता है, बकवास करता है, उसकी बात को, उसको इसी बात पे सुनना छोड़ दें जो कहता है कि मैं अनबाइस्ड हूं। इसके ऊपर बहुत रिसर्च और बहुत सारी थेरीज हो चुकी हुई हैं, थेरीज वजूद में आ चुकी हुई हैं, ठीक है। तो इसलिए मैं आपका ये अपना टाइम ज़ाया नहीं करता। मुख्तसर बात की है कि ये ऐसा मुमकिन ही नहीं है, इंसानी जबिलत के अंदर ऐसा मुमकिन ही नहीं है, ठीक है। और मैं बड़े बड़े जो बाबा आदम हैं, गोरे हैं, उनके साथ काम करने के बाद इस नतीजे पे पहुंचा हूं। बल्कि नॉम चॉम्स्की जैसे लोगों ने कहा है कि जनाब ऐसी कोई चीज़ नहीं होती। अब सच और झूठ के दरमियान न्यूट्रल कैसे रह सकते हैं? बिल्कुल सादा सी बात मतलब है। देखें, जब पाकिस्तान की और इंडिया की कन्फ्रंटेशन होगी तो मैं कैसे न्यूट्रल रह सकता हूँ, या पाकिस्तान की और अफगानिस्तान की, या पाकिस्तान की या अमेरिका की, या पाकिस्तान की या सऊदी अरब की कन्फ्रंटेशन होगी, तो मेरी तमाम हमदर्दियाँ, तमाम तासुबात पाकिस्तान के लिए होंगे ना यार। और अगर मैं कहता हूँ कि नहीं मैं मुतासब नहीं हूँ, तो मैं झूठ बोल रहा हूँ। दिस इज फैक्ट। अब आप इसको माने या ना माने, आप कहें कि मैंने सऊदी अरब को या इंडिया को या अमेरिका को या अफगानिस्तान को उस तरह गालियां क्यों नहीं बकी जिस तरह हकीकत टीवी बकता है, तो ये मुझसे नहीं होगा। मेरा अपना मिजाज है, ठीक है, और इसी मिजाज की कीमत अदा कर रहा हूं। और हकीकत टीवी जो है वो अपने मिजाज की कीमत पकड़ रहा है, वो अपनी मिजाज की कीमत पकड़ रहा है। आय हाय हाय, ठीक है ना, हम अदा कर रहे हैं, हम अदा कर रहे हैं, वो अपने मिजाज की कीमत पकड़ रहा है। तो ये तो होता है ना, आपको पता होता है कि मुझे इस बात की ये कॉस्ट पड़ सकती है, तो इसके बावजूद आप करते हैं क्योंकि आपको अपने ज़मीर के सामने जिंदा रहना होता है। तो इसलिए थोड़ा सा ये जो है आगे बस वाइंड अप करें, थक गया हूं। एक आधा और अब्दुल बासित का मैसेज है। अब्दुल बासित अचकज़ई, माशाल्लाह। गाड़ियों पे बहुत ज़्यादा बात हो चुकी। कहते हैं, दादाजी ये फरमाइए कि चीन की जो कंपनियां पाकिस्तान में धड़ाधड़ आ रही हैं, कि क्या वो मुस्तकबिल में इस मार्केट में अपनी जगह या अपना हिस्सा यकीनी बनाने के लिए आ रही हैं, या वाकई कुव्वत खरीद को देख के कोई वक्ती रैली है? देखिए, कुव्वत खरीद तो खैर नहीं है। कुव्वत खरीद तो मैंने आपको अर्ज कर दिया था कि किस तरह आ रही है। जिन लोगों ने लूट मार कर ली है, आटे के नाम के ऊपर, मेडिसिन के नाम के ऊपर, चीनी के नाम के ऊपर, घी के नाम के ऊपर, और मास्क, कोरोना मास्क के नाम के ऊपर, सैनिटाइजर, मेडिसिन, जिन्होंने लूट मार की है, ये लोग सैकड़ों में नहीं है, ये हजारों में है, लेकिन लाखों में भी नहीं है। अब इन हजारों ने अपनी वेल्थ का डिस्प्ले कर
اور اس ڈسپلے کے اندر وہ نئی گاڑیاں لیں گے, کئی نئی شادیاں بھی پھڑکائیں گے, ٹھیک ہے, نئی گاڑیاں لیں گے, نئی گھر لیں گے, جی جی, نئی گاڑیاں لیں گے, نئے گھر لیں گے, ٹھیک ہے, باہر ٹریول پہ جائیں گے, عیاشی فرمائیں گے نا. بیٹھے بیٹھے 2.5-3 ارب روپے کی دیہڑی لگ گئی تو ایویں بندے کی ہاتھ میں کھڑک ہونی شروع ہو جاتی ہے, ٹھیک ہے نا. کی خیال کہ 10-12 کروڑ یار, میرا مطلب ہے کہ کوئی $15-20 تو ساڈے اس اکاؤنٹ چ کر لے تو سانو اتنے کھڑک ہونی شروع ہو جاتی ہے کہ جناب نیا مائی خرید لیں, پلاننگ شروع کر دیں, نئی تار لے لیے, نیا کیمرہ لے لیں, نیا اسٹینڈ خرید لیں, ٹھیک ہے نا. تو وہ تو ان کے پاس تو ارب ہار روپے آئے ہیں. تو اس صورت میں ایک لمیٹڈ ڈیمانڈ جنریٹ ہوگی, ٹھیک ہے, اور جب وہ لمیٹڈ ڈیمانڈ جنریٹ ہوگی تو یہ وہ اس لمیٹڈ ڈیمانڈ کو پورا کرنے کے لیے تشریف لائے ہیں, نمبر 1. نمبر 2, چائنیز نے جس طرح انڈونیشیا کے اندر, ملائیشیا کے اندر, یا افریقہ کے بہت سارے ممالک میں, ایون لیٹن امریکہ کے ممالک میں جس طرح جاپنیز آٹو موبائل سیکٹر کا رگڑا نکال دیا, ٹھیک ہے, جس طرح ان کی گدڑ کوٹ فرمائی ہے, اس کے بعد چائنیز کا یہ خیال ہے کہ پاکستان وہ علاقہ رہ گیا تھا جہاں پہ جاپنیز کی مناپلی چل رہی تھی. تو جاپنیز ایس یو وی ہے وہ 1.5 کروڑ کی مل رہی ہے, اور چائنیز ایس یو وی ہے وہ 37 لاکھ میں لانچ ہو جائے گی. تو آپ کچھ دیر کے لیے ہلیں گے تو صحیح نہ گیا کہ یہ کیا ہوا ہے, ہلے نہیں چاہیے, ٹھیک ہے نا, جب اتنا زیادہ فرق پڑ جائے گا. کی خیال جی, تمام تر, اور جاپنیز ایس یو وی سے جو پاکستان بھیجی جاتی ہے اس سے کوئی 1.5 گنا 2 گنا زیادہ سہولیات کے ساتھ وہ جو ایس یو وی چائنا کی دستیاب ہوگی. تو ایک دفعہ آپ ہلیں گے تو صحیح نا یار. کی خیال ہے, کیمرہ بھی لگا ہوئے گا اس ایس یو جی, ہے, کڑی بھی بال دی ہوئے گی. لے سامعین اکرام, آج کے لیے اتنا ہی. کل پھر آپ کی خدمت, بلکہ اگلے ہفتے آپ کی خدمت میں حاضری ہوگی. اللہ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین اکرام, پولیٹیکل اکانومی کے پروگرام دادا پوتو شو کا اسپیشل ایپیسوڈ جو کہ آپ کی فیڈ بیک پر مشتمل تھا, آپ دیکھ رہے تھے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. اپنے میزبان وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. ہمارا فیس بک پیج ضرور لائک کیجیے. اس کے علاوہ ہمارا یوٹیوب پر چینل بھی موجود ہے, اس کو بھی لائک کیجیے اور سبسکرائب کیجیے. اگلے ہفتے آپ سے انشاءاللہ ملاقات ہوگی. تب تک کے لیے اللہ حافظ.